दबाव ने अहले वतन को मुख्तलिफ नफ्सियाती बीमारियों में मुब्तला कर दिया है, जिनमें खौफ, बेचैनी और मायूसी सरे फहरिस्त हैं। इसका सबसे बड़ा खतरनाक नतीजा लोगों में वहशत और दरिंदगी के फरोग की सूरत में जाहिर हो रहा है। हमारे मुल्क के हुक्मरान जो कि किसी न किसी मसले में गरीब अवाम को उलझा देते हैं, गरीब और गुर्बत दोनों ही मजाक बन के रह गए हैं। मैं हूँ सबा शेख और हमारे प्रोग्राम का मौजू है गरीब अवाम पर गिराए जाने वाला एक नया बॉम्ब CNG। बात करेंगे इसकी किल्लत पर, बढ़ती हुई कीमतों पर और नाकिस CNG की किट्स पर। तो आइए चलते हैं, अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। मुल्क भर की तरह इस्लामाबाद में भी गैस की लोड शेडिंग और कीमतों में इजाफे के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स, CNG एसोसिएशन और आवाम की बड़ी तादाद ने एहतजाज किया और इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दरमियान सड़कों को सुबह 9 बजे से मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। मुजाहिरीन ने सबसे बड़ा एहतजाज रावलपिंडी इस्लामाबाद के संगम फैजाबाद में किया, जहाँ दिन भर चारों अतराफ से आने वाली ट्रैफिक को मुकम्मल तौर पर रोक दिया गया। लोगों का कहना था कि अगर हुकूमत आवाम को रिलीफ नहीं दे सकती तो इक़्तिदार से अलग हो जाए। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने में पंजाब और इस्लामाबाद की पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आई। मुजाहिरीन पुलिस की मौजूदगी में आवाम की गाड़ियों पर पथराव करते रहे और दर्जनों प्राइवेट गाड़ियों की तोड़फोड़ कर डाली, जबकि पुलिस की एक गाड़ी को भी नजर आतिश कर दिया गया। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए लाठी चार्ज किया और एक तालिब इल्म पर गाड़ी चढ़ा दी, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया। मुजाहिरीन के एहतजाज की वजह से जुड़वां शहरों में लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुलाजमीन दफातर में नहीं जा सके, जबकि लोगों ने पैदल सफर किया। रिपोर्ट आपने देखी नाजरीन, हुकूमत ने पेट्रोलियम और गैस मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके आवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाइस मजीद महंगाई बढ़ेगी। इससे रिलीफ किसको होगा, ये सोचने की बात है। सिवाय खाने पीने वाले जो गवर्नमेंट ने उनको रिलीफ मिलेगी, जो अखराजात गवर्नमेंट के बढ़ा रहे हैं, बाकी तो 18 करोड़ अवाम में तो किसी को भी रिलीफ नहीं मिल सकती है। और ये बड़ा जुल्म हुआ है कि इन्होंने CNG की और पेट्रोल की एक ही साथ कीमतें बढ़ा दी हैं। होना तो ये चाहिए था कि गैस की कीमत नहीं बढ़ाते और पेट्रोल की भी इतनी कीमत नहीं बढ़ाते। और उन्होंने कहा कि जनाब प्रेसिडेंट साहब ने डीजल की कीमत बढ़ रही थी तो उन्हें वापस ले ली। ऐसी बात नहीं है। डीजल की कीमत तकरीबन 10 पैसे बढ़ रही थी, जो प्रेसिडेंट साहब के कहने से वापस हुई। जो हुकूमत ने कीमतें बढ़ाई हैं, इससे मेरे हिसाब से रिलीफ खाली हुकूमत को ही मिलेगा। ये जो फ्यूल है, ये है लोअर मिडिल क्लास का फ्यूल। इससे जो भी आपका रिक्शा चलाने वाला है, टैक्सी चलाने वाला है, ये लोग तो सब बैठे के बैठे रह जाएंगे। इनको तो नुकसान ही नुकसान है। पहला तोहफा हुकूमत की जानिब से सार्फिन को दिया गया वो गैस की कीमतों में इजाफा, पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा। मैं समझता हूं कि इससे जो फायदा होता है, जब भी कीमत में इजाफा किया जाता है तो हुकूमत कीमतों में इजाफा अपने लिए करती है, सार्फिन को रिलीफ पहुंचाने के लिए नहीं करती। कि इजाफा कीमत में ना करे और इस कीमत में इजाफे से पब्लिक पे ये ट्रांसफर हो जाएगा और पब्लिक परेशान होगी। पहले बहुत ज्यादा महंगाई है, उनके पास और कोई चारा नहीं हो रहा है। अगर आप गैस सस्ती कर दें, अगर आप बिजली सस्ती कर दें, देखिए 2 चीजें मैं आपको बताऊं। गैस कोई शार्ट नहीं है। गैस अगर, क्योंकि 3 महीने जो सर्दी के आते हैं, इसका जो शार्ट फॉल आता है, इसके लिए एक पहले गवर्नमेंट सारी जो आई है उनका एक निजाम बना हुआ है कि इंडस्ट्री को 9 महीने का लाइसेंस दिया जाता है और ट्रांसपोर्ट के लिए CNG स्टेशन को साल का लाइसेंस होता है। तो वो इंडस्ट्री अगर अपने इस्तेमाल न करें गैस, तो कोई शॉर्टेज नहीं है। और उनको वो अब सारी इंडस्ट्री डिजाइन है, बहुत कम इंडस्ट्री है जो सिर्फ उस पर चल सकती है। वो फर्नेस ऑयल पे चलें, और अगर वो फर्नेस ऑयल महंगा है और वो इंटरनेशनल मार्केट को compete नहीं कर रही हैं, तो गवर्नमेंट को उनको सब्सिडाइज करना चाहिए फॉर 3 मंथ, ओनली 3 मंथ, 15 नवंबर से 15 फरवरी, ये 3 महीने हैं इनके। ये लॉजिक है, ये लॉजिक है। अगर इसको मुनसिफाना तरीके से हैंडल किया जाए और इस डिस्ट्रीब्यूट किया जाए तो मैं समझता हूं कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मुझे याद है 1998 और 1999 के अंदर इसको बड़ा फोकस दिया गया, बड़े इंसेंटिव दिए गए थे CNG के सिलसिले में। पूरी दुनिया के अंदर होता यह है कि जब गैस एक्सप्लोर की जाती है और गैस जब निकाली जाती है तो सबसे पहले वहां पर कंपनीज ये देखती हैं कि बल्क को हम किस जगह सप्लाई करें।
ہوتا یہ ہے کہ سب سے پہلے فرٹیلائزر کمپنی میں چونکہ اس کی بہت زیادہ یوسیج ہوتی ہے تو سب سے پہلے فرٹیلائزر کمپنی کو کسٹمر ڈھونڈا جاتا ہے. پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے کسٹمر انڈسٹری, جنرل انڈسٹری ہو گئی اور پاور پلانٹ وغیرہ ہو گئے, ان کو دی جاتی ہے. لیکن جہاں پہ سپلائی اور ڈیمانڈ برابر چلی ہوتی ہیں تو وہاں پر یہ پریفرنس دیا جاتا ہے کہ پرائرٹیز اپنی سیٹ کی جاتی ہیں کہ آیا کون سا سیکٹر گڈ پے ماسٹر ہے, کون سے سیکٹر کو زیادہ ضرورت ہے گیس کی, اور کون سے سیکٹر کا آؤٹ پٹ یعنی بینیفٹ کس طریقے سے ہم حاصل کر سکتے ہیں. یہاں پہ الٹی گنگا بہ رہی ہے. سب سے زیادہ ٹیرف اس وقت CNG سیکٹر پہ, اور ظاہر ہے ہم اپنی جیب سے نہیں دے رہے ہیں, یہ عوام کی, غریب عوام کی ہی جیب سے جا رہا ہے. پاکستان میں لوٹ مار اور عوام کو بنیادی ضروریات سے محروم کرنے والے عام لٹیرے نہیں بلکہ ان میں سے اکثر حکومتی صفوں میں موجود ہیں جو بڑی مہارت کے ساتھ ملک کے خزانے پر بھی ہاتھ صاف کر رہے ہیں اور عوام کو بھی بے وقوف بنا رہے ہیں. خیر, یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. تیزی سے فروغ دیا جا رہا تھا. تقریباً کئی ہزار CNG پمپس ملک میں تیزی سے قائم کر دیے گئے. کیا آنے والے وقت کی اس قلت سے بے خبر تھے یہ حکمران؟ یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی. انہوں نے اربوں روپے انویسٹ کرا دیا, اور یا تو یہ CNG اسٹیشن 8 سال پہلے پابندی لگا دیتے کہ کوئی نیا نہیں لگے گا, اور آہستہ آہستہ ان کو چلنے دیتے. مگر گورنمنٹ نے کوئی پلاننگ جیسے اور شعبوں میں نہیں ہے, اس میں بھی کوئی پلاننگ نہیں کی. حالانکہ 92 میں ہمارا ایگریمنٹ ہوا تھا کہ جناب ہم انویسٹمنٹ کریں گے اور ہمیں مراعات دی جائیں گی, اور وہ مراعات آہستہ آہستہ ختم کر دی گئیں. اب پوری دنیا میں, خاص طور پر امریکہ میں, اگر کوئی سلنڈر لگاتا ہے تو اس کو سبسڈی دیتے ہیں اور اس کو انکریج کرتے ہیں, کیونکہ پولوشن ہے وہ ختم ہوتا ہے, سستے کرائے ہوتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ صاحب یہ ہم گولڈ جلا رہے ہیں. گولڈ جلانے کی بات نہیں ہے, ان کو تو گولڈ امپورٹ کرنا پڑے گا. جب یہ CNG کو ختم کرنا چاہا تو پیٹرول کی جو قلت ہوگی اور پیٹرول جو منگانا پڑے گا فورن ایکسچینج میں جائے گا. جس چیز میں پیسہ زیادہ مل رہا ہے وہ اس میں آنکھ بند کر کے چیز پہ بھر جاؤ, اور جیسے ہی وہ دیکھتے ہیں کہ یار ہم سے غلطی ہو گئی تو پھر ان کو یاد آتا ہے کہ کاش ہم نے یہ چیز 1 سال پہلے بند کر دی ہوتی تو بہتر ہوتا. چند سال پہلے حکومت نے یہ اسکیم شروع کی تھی کہ پولوشن کو کنٹرول کرنے کے لیے, اور اس کو گرین فیول کا نام دیا گیا. پھر اس کے بعد صارفین کو یہ بتایا گیا, جب ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی یہ کتنے عرصے تک یہ CNG کا آپ کے پاس ہے ذخیرہ کہ ہم CNG لگوائیں اور اس کے بعد نہ دستیاب ہو, تو یہ یقین دہانی کرائی گئی کہ 500 سال تک یہ CNG جو ہے یہاں پہ صارفین کو ملتی رہے گی. تو یعنی لوگوں نے جو ہے 40 ہزار میں مہنگی ترین CNG کٹیں لگائیں. اربوں روپے کی جو ہے اس وقت انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. تقریباً 30 لاکھ سے زائد گاڑیوں میں پاکستان میں CNG لگائی جا چکی ہے. تو یہ بڑا ستم ظریف ہی ہے کہ حکومت پاکستان کا جو پلاننگ ڈپارٹمنٹ تھا وہ کیا کر رہا تھا, اور اس کے اگر وہ کوئی یہ حکومت یہ کہتی ہے موجودہ حکومت کہ جناب ہم نے جو ہے وہ یہ پچھلی حکومت کی ذمہ داری تھی, پچھلی حکومت کہتی ہے اس سے پچھلی حکومت کی ذمہ داری تھی, تو ذمہ داری تو آخر محکمہ حکومت کا جو پلاننگ ڈپارٹمنٹ ہے وہ تو ایک ہی رہتا ہے. پھر کیا وجوہات ہیں کہ یہ جو ہے پلاننگ باقاعدہ نہیں کی گئی؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی گیس کی شارٹیج نہیں ہے, یہ ایک جو ہے یہ مافیا اپنا کردار ادا کر رہا ہے اور اس میں حکومت اپنا ساز باز کر رہی ہے. جب CNG کی ایک فرینڈلی پالیسی لائی گورنمنٹ, اور وہ 1998 میں لائی, اور اس پالیسی انڈر SRO 38 انڈر بریکٹ 1 1998, اس پالیسی کو لانے کے لیے گورنمنٹ نے پہلے تھوڑی بریفنگ کی اور ہمیں بتایا, اور ہمیں بتایا کہ ہم فرینڈلی پالیسی لا رہے ہیں نیچرل گیس کے لیے, کیونکہ ہمیں ضرورت ہے کلین فیول کی,
पहला ऑब्जेक्टिव उन्होंने ये बताया कि हमें एनवायरनमेंट को क्लीन करना है, और एनवायरनमेंट को क्लीन करने के लिए ये ग्रीन फ्यूल क्लीन फ्यूल है, और ये स्मोक गाड़ियां जो देती हैं, जब हम इस पे कन्वर्ट कर देंगे तो कोई स्मोक नहीं होगा, और ये जो 2 बीमारियां गले की, नाक की, कैंसर, ये इनसे हमारे अवाम की जान छूटेगी और धुएं से जान छूटेगी। पहला ऑब्जेक्टिव तो ये था। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि फॉरेन एक्सचेंज को बचाना, कि डीजल महंगे से महंगा होता जा रहा है, पेट्रोल महंगे से महंगा होता जा रहा है, और एक वक्त आने वाला है कि ये जो है 1-2 साल के बाद पेट्रोल बहुत महंगा हो गए, जो हम अफोर्ड नहीं कर सकेंगे। तो हम अपनी ट्रांसपोर्ट को CNG पे कन्वर्ट कर दें। एक तो एनवायरनमेंट क्लीन होगी, दूसरा हमारा फॉरेन एक्सचेंज कम होगा। इसकी कोई ऐसा नहीं है कि बहुत सारी गैस जो है हमारे पास एकदम शॉर्टेज हो गई है। ये रफ्ता रफ्ता जो है इसको एक सिनेरियो डेवलप किया गया है ताकि ये तासुर दिया जा सके कि गैस की हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई है। इसकी अगर आप थोड़ी सी हिस्ट्री के ऊपर मैं लेके जाऊँ, 1996 में ये तुर्कमेनिस्तान पाइपलाइन का प्रोजेक्ट बनाया था। एक अर्जेंटीना की कंपनी थी, ब्रिडैश कॉरपोरेशन कंपनी थी। उन्होंने 1990 और 1992 में ये गैस एक्सप्लोर की थी, और उन्होंने ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान, अफगानिस्तान का और इंडिया का टापी गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट जिसको कहते हैं, वो उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस कराया। बेनज़ीर साहबा शहीद की उनकी हुकूमत थी, उनसे बड़ी पुरकशिश मरात उनको पेशकश की ब्रिडैश कंपनी ने, और वो चूँकि पाकिस्तान के फेवर में जाती थी, उनकी मरात में जो उन्होंने पेशकश की थी उन्होंने एक्सेप्ट की। बदकिस्मती से हुआ ये कि बाद में अमेरिकन गवर्नमेंट ने एक अपनी कंपनी है यूनिकैल कंपनी, यूनियन ऑयल कंपनी ऑफ कैलिफोर्निया, उसके ज़रिए प्रेशर डेवलप किया बेनज़ीर साहबा को कि उनका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया जाए और यूनिकैल कंपनी को दिया जाए। बेनज़ीर साहबा शहीद जो हैं वो मानी नहीं, तस्लीम नहीं किया उन्होंने। नतीजे के तौर के ऊपर कुछ अर्से बाद उनकी गवर्नमेंट टॉपिल हो गई। अच्छा, उस ज़माने में वहाँ पे सदर रब्बानी साहब की हुकूमत थी, उनसे भी MOU साइन किए थे ब्रिडैश ने। अब हुआ ये कि जब बाद में नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई, तो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने सबसे पहले ब्रिडैश कंपनी का वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया, MOU साइन जो किए हुए थे वो कैंसिल किया, और यूनिकैल को वो उन्होंने जो कैंसिल शुदा कॉन्ट्रैक्ट था यूनिकैल कंपनी को दे दिया। अब मेरा ये मानना है कि उसको पब्लिक के अंदर मंजर आम पे लाया जाए कि आया ब्रिडैश कंपनी की वो कौन सी शराइत थी, MOU साइन किए हैं वो शराइत को मंजर आम पे लाया जाए। इसी तरीके से यूनिकैल कंपनी के शराइत को मंजर आम पे लाया जाए। उसके बाद सारा अगर आप देखें सारे इस पाइपलाइन प्रोजेक्ट के ऊपर कि उसकी किस तरीके से देर हुई, क्यों देर हुई, उसके ऊपर क्यों काम नहीं किया गया। CNG स्टेशन 3 रोज या 24 घंटे बंद रखा जाना मसले का हल, या इसके पीछे मकसद कुछ और है? बढ़ती हुई कीमतें, रिलीफ आवाम के लिए, या फायदा किसी और का? कॉन्स्टिट्यूशन में है कि जिस सूबे में मिनरल गैस पैदा होती है वो जब इनको ज्यादा मिकदार में हो तो जब आप दूसरे सूबे को दे सकते हैं। कम से कम सिंध में तो कोई जवाब ही पैदा नहीं होता कि ये लोड शेडिंग करें CNG पे। जहां तक पंजाब का ताल्लुक है वहां बड़ी शॉर्टेज है, और वहां ऑल पाकिस्तान CNG एक तहरीक चला रही है, हम भी उन्हीं के साथ हैं, और हम ये चाहते हैं कि इसको मिल बैठ के कोई ऐसा फार्मूला बनाया जाए कि 4 दिन की जगह 2 दिन कर दिए जाएं, और ताकि ये कंज्यूमर को या ट्रांसपोर्टर को कोई तकलीफ नहीं हो। देखिए, मसले का हल जो है ये जब लोगों को तंग किया जाएगा, लोगों को परेशान किया जाएगा, घंटों लाइन में लगेंगे, लोग CNG किटें निकलवा के फेंक देंगे, लोग जो है लाइनों में लगना कब तक बर्दाश्त करेंगे? अपनी जो एक रोजी का टाइम होता है उस टाइम में अगर वो लाइनों में लगे रहे हैं, कोई नौकरी पे जा रहा है, कोई टैक्सी वाला है वो उसमें CNG भरवाने के लिए 6-6 घंटे 4-4 घंटे लाइन में लगा हुआ है, तो सारा टाइम तो उसका रोजी खत्म हो गया। तो आखिर वो क्या करेगा कि वो अल्टीमेटली ये करेगा जो हुकूमत ये चाहती है कि CNG किट लोग निकाल के फेंक दे, और फिर वो दोबारा LPG, क्योंकि पेट्रोल महंगा करते जाएंगे, और LPG को जो है वो फरोग देने की जो पॉलिसी है हुकूमत की, उस तरफ जो है लोगों को मतवज्जा करने की कहानी है। ये जो 24 घंटे के लिए बंद करना है तो बिल्कुल ही गलत बात है,
کیونکہ اس سے نہ تو اب سوئی گیس کو فائدہ ہے، کیونکہ سی این جی سے پورے پاکستان میں خالی 7% یوزیج ہے، تو اس سے نہ تو سوئی گیس کو فائدہ ملتا ہے اور نہ عوام کو فائدہ ملتا ہے۔ بعض افراد نے حکومت کی طرف سے ممنوع قرار دیے جانے والی کمپنیوں کے غیر معیاری سلنڈروں کو بسوں اور گاڑیوں میں لگا دیا ہے، جس کی وجہ سے ان گیس سلنڈر کے پھٹنے کے خدشات زیادہ ہو گئے ہیں۔ آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔ قبل تک بڑی بسوں اور کوچوں میں گیس سلنڈرز نصب نہیں تھے۔ پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں میں اور اس کے مسلسل اضافے نے نجی بسوں اور کوچوں کے مالکان کو گیس سلنڈر لگوانے پر مجبور کر دیا۔ کہ یہ بھی گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی، یا تو دھڑا دھڑ گیس سلنڈر لگنے لگے، اور میں اس کو مانتا ہوں کہ گیس سلنڈر بہت سے صحیح بھی نہیں لگے، اور جان و مال کا جو ضیاع ہو رہا ہے وہ ہم نہیں چاہتے، لیکن گورنمنٹ کی ذمہ داری یہ تھی کہ کوئی ٹیسٹ کی لیبارٹری ہو، کوئی طریقہ اختیار کرے تو پھر تو ہوتا۔ اس میں ہائیڈرو کاربن کی بڑی ذمہ داری تھی۔ ویسے تو وہ کراچی میں گھومتے پھر رہے ہیں کہ ہائیڈرو کاربن والے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مگر ان کے وہاں اتنی سہولت نہیں ہے کہ وہ اپنے کراچی جیسی جگہ میں 4-5 ٹیسٹنگ اسٹیشن لگا دیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ میں جس طرح سلنڈرز اور کٹیں لگائی گئیں اور جنہوں نے لگائی، میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بہت سارے جو ورک شاپس تھے ان سے معلومات حاصل کی، انہوں نے کہا جناب ہم نے کبھی بھی جو ہے یہ تو وہی بسوں کے اڈے والوں میں جہاں پہ وہ میکینک ہوتے ہیں انہوں نے ہی اپنے طور پہ یہ کٹیں لگائی ہیں، اور ناقص جو ہے یہ سلنڈر استعمال کیے، جس کی وجہ سے یہ حادثات دن بدن جو روزانہ آپ نے دیکھا 67 کے قریب جاں باغ ہو چکے ہیں لوگ، اور کئی لوگ جو ہے وہ ہاسپٹلوں میں زیر علاج ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو فوری طور پہ جو ہے حکومت کو دیکھنا چاہیے۔ حکومت نے ابھی جو پابندی لگائی تھی، اس پابندی اگر ٹرانسپورٹرز نے وہ کٹیں لگا لی ہے، ایک ایک گاڑی کو، جان سب سے زیادہ قیمتی ہے، کسی کا کاروبار سیکنڈ آپشن ہے۔ بالکل، ہمارے یہاں تو کراچی میں خالی ایچ ڈی آئی پی کا ایک ہی ادارہ ہے جدھر ٹیسٹنگ ہوتی ہے۔ ان کو چاہیے کہ جگہ جگہ ان کو ٹیسٹنگ پوائنٹس بنائیں جہاں پہ ہر آدمی سکون سے جا کے ٹیسٹ بھی کرا سکے۔ آج اگر آدمی کوئی جاتا ہے ادھر تو 10,000 سلنڈر لائن میں لگے ہوئے ہیں، تو کون جا کے وہاں ٹیسٹ کرائے گا؟ پبلک ٹرانسپورٹ میں جو گیس سلنڈر ساری دنیا میں لگے ہوئے ہیں، بات کہاں ہے، خرابی کہاں ہے؟ یہاں یہ ہوا ہے کہ ابھی ریسنٹ 3-4 مہینے میں جو بسوں میں لگے ہیں، یہاں تو بہت کم ہے، کراچی میں تو کم ہے، سندھ میں تو کم ہے، پنجاب میں زیادہ لگے ہیں، اور وہ پیسنجر سیٹ کے نیچے اور بس کی چھت کے اوپر۔ وہ جو ہے سیفٹی رول اینڈ پروسیجر، اوگرا کا ایک سیفٹی رول اینڈ پروسیجر ہے اور انٹرنیشنلی ہے، اس کی خلاف ورزی ہے وہ اس کو ہم نے کنڈیم کرتے ہیں اس کو، اور اس کے لیے انہوں نے ایک فوری طور پہ ایک آرڈر ایشو کر دیا کہ جی ان میں اسٹیشن والے گیس نہ بھریں۔ کیا دنیا میں ٹرینوں کے ایکسیڈنٹ نہیں ہوتے؟ کیا دنیا کے اندر ہوائی جہاز نہیں ٹکراتے؟ کیا دنیا میں پانی کے جہاز نہیں ٹکراتے؟ 3 ہی راستے ہیں نا بھائی ٹریول کرنے کے، ہوا، خشکی اور سمندر۔ تو کیا اگر ٹکرا جائے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، تو کیا مطلب ہے کہ ان تینوں موڈ آف ٹرانسپورٹیشن کو بند کر دیا جائے؟ یا یہ حل ہے کہ ان کے اوپر، ان کے سسٹم میں، نیویگیشن سسٹم میں اگر پانی کا وہ ہے جہاز کا تو نیویگیشن سسٹم، یا ہوا کا ہے تو نیویگیشن سسٹم، یا اگر ٹرینز کا ہے تو نیویگیشن سسٹم کو امپروومنٹ لائی جائے۔ تو اسی طریقے سے ایچ ایس سی جو ہے اس کی سیفٹی کے حوالے سے جو سیفٹی وغیرہ نے اس کے میجرز لیے ہوئے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کروائیں، نہ کہ الٹا یہ کہیں کہ جی کمرشل گاڑیوں کو بند کر دیجیے۔ میری نظر میں کمرشل گاڑیوں کی ڈیفینیشن اور ہو سکتی ہے، آپ کی نظر میں کمرشل گاڑیوں کی نیچر کچھ اور ہو سکتی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ ہمیشہ ڈیزل کی قیمتوں کے ساتھ ہی دیکھنے میں آیا ہے، جبکہ اب زیادہ تر بسیں سی این جی پر ہیں، لیکن پھر بھی ڈیزل کی قیمت پر کرایہ وصول کیا جاتا ہے۔ اس کے ذمہ دار کون ہیں، بس مالکان یا عام عوام؟ سی این جی کی گاڑیاں جو ہیں ان پہ اسٹیکر لگنے چاہیے، ان کی قیمت دوسری ہونی چاہیے،
اور ڈیزل کی گاڑیوں کی قیمت دوسری ہونی چاہیے. یہ بھی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے. جتنے ابھی سال 2 سال ہو گئے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی تمام ٹرانسپورٹ کو، آپ نے دیکھا کہ پورے پاکستان کی ٹرانسپورٹ اس وقت کنورٹ ہو چکی ہے، پبلک ٹرانسپورٹ کی بات کر رہا ہوں، کہ وہ کنورٹ ہو چکی ہے سی این جی کے اوپر. تو کیا ریلیف دیا ٹرانسپورٹرز نے؟ ٹرانسپورٹرز نے تو ناانصافی کی مسافروں کے ساتھ. ڈیزل کے پیسے چارج کرتے رہے، ٹکٹ ڈیزل کے حساب سے چارج کرتے رہے اور سی این جی پہ گاڑیاں چلاتے رہے. جب حادثات شروع ہوئے، جب آئیڈینٹیفائی ہوا، ہم نے شور مچایا تو مان چلا کہ جی ان کی تمام جو ہے کہ تو اب جب حکومت نے ان کے اوپر پابندی لگائی تو شور مچانا شروع کر دیا. اب جب حکومت نے سی این جی میں نرخوں میں اضافہ کیا تو شور مچانا شروع کر دیا. تو مسافروں کو نہ حکومت ریلیف دے رہی ہے، نہ ٹرانسپورٹر برادری ریلیف دے رہی ہے. یہ ظلم کے مترادف ہے. یہ اگر مہنگائی بڑھ رہی ہے تو ظاہر ہے کہ ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور لوگوں کی مالی پریشانیوں میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. سیدھی بات ہے. یہ تو ٹرانسپورٹ والے بالکل غلط کر رہے ہیں، کیونکہ نقصان خالی ادھر عوام کا ہے. جتنی بھی آپ کی لوور مڈل کلاس عوام ہے، نقصان اسی کو اٹھانا پڑتا ہے. اس کے علاوہ کوئی تیسرا آدمی نہیں ہے جو کہ نقصان کو برداشت کر سکے. کرائے بالکل غلط اٹھائے جا رہے ہیں. اس طرح یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جس ریٹ پہ سی این جی بک رہی ہے اس ریٹ کے حساب سے کرایوں کو کم ہونا چاہیے. یہ زیادتی ہے. یہ ڈیزل کی اور سی این جی کی پرائس میں جو تھوڑا سا فرق آیا ہے، پہلی بات تو ہے کہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے سلنڈر اتنے لگوانے کی اور کٹ لگوانے کی، اور وہ سلنڈر اور کٹ جو لگوائے جو پیسے لیے ہیں، مجھے بہت اچھی طرح پتا ہے کہ انہوں نے وہ جو سود خور ہیں، جو سود پہ پیسہ دیتے ہیں، بینک نہیں، جو سود، اور اس میں آپ کو پتا ہے کون سے لوگ انوالو ہوتے، اور وہ کچھ معمولی سود نہیں دیتے، وہ بڑے ہائی انٹرسٹ پہ سود دیتے. انہوں نے وہاں سے پیسے لے کے، کیونکہ ڈیزل مہنگا تھا اور یہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے، تو انہوں نے لگوائی ہیں. تو دوسرا یہ ٹرانسپورٹر ان برے حالات میں، آپ دیکھ رہے ہیں کیا حالات ہیں، کتنے لوگ ان کے ڈرائیور مارے گئے ہیں، کتنا ان کی بسیں جلا دی گئی ہیں، ابھی تک ان کو کوئی ریبیٹ تو ملی نہیں ہے. تو میرا یہ خیال تھا کہ اگر ان کو 4 پیسے زیادہ مل گئے تو ان کو چھوڑ دیا جائے. ان کی یہ سپورٹ ان کو دینی چاہے کہ یہ اچھی سے اچھی سروس ہمارے عوام کو پہنچائیں. سی این جی پہ چل رہی ہیں اور ڈیزل کے پیسے لے رہے ہیں. یہ دیکھنا ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کام ہے کہ وہ پیریٹی فکس کریں کہ واقعی ان کو فائدہ ہو رہا ہے ٹرانسپورٹر کو یا نہیں ہو رہا ہے. میرے خیال سے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ 4 مہینے سے شاید کرائے نہیں پڑے، اور ان 4 مہینوں میں ڈیزل کی پرائس غالباً اس وقت 84 روپے یا 85 روپے تھی، جو بڑھ کے اب 96 روپے تک آ گئی ہے. تو ممکن ہے یہ 10 روپے کا اثر جو اس پہ پڑا ہے، تو اس وجہ سے شاید 4, 5 یا 6 مہینوں کے اندر ان کے کرایوں میں اضافہ نہیں ہوا. حکومت کے مطابق گیس کا پریشر انتہائی کم ہے. گیس ایمرجنسی نافذ کر دی جائے گی، اور اگر کمپریسر جام ہو گئے تو ملک بھر میں 2 ہفتے سے زیادہ گیس کی فراہمی معطل کر دی جائے گی. اور تو اور ملک میں سی این جی اسٹیشنز کے رعایتی پیکیجز پر بھی پابندی لگانے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے. ناردرن گیس کی زیادہ غلطی ہے، سدرن گیس تو پھر بھی بہتر طریقے سے وہ کر رہی ہے ڈسٹریبیوشن. اگر 1 ہفتے تو ناممکن ہے کہ یہ پابندی لگا دیں. جس وقت انہوں نے 1 ہفتے کی پابندی لگا دی، سڑکوں پہ کوئی گاڑی نہیں چلے گی. یہ بڑا احمقانہ ان کا بیان تھا کہ ہم بند کر دیں گے. اتنے عرصے بند نہیں کر سکتے ہیں. ہم سے مل کے یہ پروگرام بنائیں، ہم بھی ان کو سجیشن دیں گے تاکہ انڈسٹری اور سی این جی سب کی چلتی رہے. انڈسٹری میں بہت زیادہ کنزمپشن ہوتی ہے. کل میں ایک چینل پہ دیکھ رہا تھا، اس کی فگرز آ رہی تھی، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دیکھنا چاہیے کہ کس جگہ کون سی گیس زیادہ کنزمپشن ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بات ہے کہ چولہے جلنے کی، پہلے چولہے جلیں، پھر پہیا چلے، پھر اس کے بعد انڈسٹری کو فروغ. اگر انڈسٹری کو جو گیس دی جا رہی ہے، جو انہوں نے وہ جو ریٹس لگاتے ہیں یا ایکسپورٹ کرتے ہیں، اس میں وہ کہیں شو نہیں کرتے کہ ہماری جو لاگت ہے وہ گیس کے اوپر یہ تیار کرتا ہے میٹیریل کے، وہ تو بجلی سے تیار کرتا ہے میٹیریل کی اپنی لاگت لگاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر انڈسٹری کے جو کنزمپشن زیادہ ہو رہی ہے اس کو بند کیا جائے. سی این جی کے لیے کیونکہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی ہے تو پہیا ٹرانسپورٹ کا چلنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چولہا ہے گھر کا
वो लोगों का खाना पकना है, लोगों का चूल्हा घर का है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट प्रायोरिटी जो है वो चूल्हा जलने की है, देन सेकंड प्रायोरिटी इज सीएनजी। जितनी गैस आपके मुल्क में है, ये तो मैं कहता हूँ कि बिल्कुल हुकूमत का गलत है। इसमें वो या तो चाह रहे हैं कि कोई और फ्यूल को आगे लेके आएँ और इस फ्यूल को ख़त्म किया जाए। तो इसमें तो मैं कहता हूँ गैस की जितनी आपके यहाँ मिकदार है, ये तो अगले 50 साल तक आपको कमी होना नहीं चाहिए। ये टेम्परेरी है और ये खुद करी जा रही है हुकूमत की तरफ से। ये खबर अफवाह है। ये मेरे ख्याल है मिनिस्टर साहब ने भी उस दिन हम मिले थे उनको, और जिस दिन हमारे एहतजाज था उससे एक दिन पहले हमारा एहतजाज सैटरडे को था, तो उस दिन पहले हम उनको मिले थे फ्राइडे को उनके ऑफिस में यहाँ कराची। तो उनसे हमने रिक्वेस्ट की थी, तो उन्होंने कहा कि यार कुछ बयान ऐसे भी होते हैं जो दिए भी जाते हैं। तो मैं मिनिस्टर हूँ, मुझे भी काम चलाना है। हमने कहा जी वर्चुअल स्टोरों का नहीं, हम कोई गैस नहीं बंद कर रहे। जो आवाम के अंदर बेचैनी फैली हुई है, 1 साल पहले डॉक्टर समर मुबारक साहब साइंटिस्ट हैं बहुत बड़े, उन्होंने एक समरी नोट की थी कि मुमकिन है सर्दी के अंदर हमारे कंडेंस हो जाए गैस, हम इसको ट्रांसपोर्ट ना कर सके तो हमें बूस्टर कंप्रेसर जो है इंपोर्ट करने के लिए फंड रिलीज किए जाए। वो फंड्स आज तक उसकी समरी जो है डॉक्टर आसिम हुसैन साहब के टेबल से कहीं गायब हो गई उनकी फाइलों में। नतीजे के तौर पे हमारे पास एक ही बूस्टर कंप्रेसर था जो कि लाड़काना में खराब पड़ा हुआ है, ना उसकी मेंटेनेंस कर पाए, ना उनको फंड रिलीज किए, जिसकी वजह से वो ट्रांसपोर्ट। देखिए गैस जो है वो अपनी जगह उसका टेम्परेचर वैसी का वैसी होता है जब वेलहेड से निकाली जाती है। मुश्किल कहाँ पे पेश आती है, वेदर कहाँ पे इफेक्ट करता है, जब उसकी ट्रांसपोर्ट की जाती है थ्रू पाइपलाइन। तो दुनिया के अंदर ये कायदा है, जिस तरीके से कनाडा तो पूरा मुल्क ही ठंडे है ना, बहुत बड़ा मुल्क है, तो वहाँ पे मुख्तलिफ स्टेशन के ऊपर वो बूस्टर कंप्रेसर लगाते हैं ताकि वो उसकी गैस की ट्रांसपोर्टेशन सही तरीके से और प्रेशर के साथ की जाए। तो इसलिए 1.5 साल से जो है वो इंपोर्ट नहीं किया, उनको इजाज़त नहीं दी गई, फंड रिलीज नहीं किए गए। फिर इसी दरमियान जो है $3.2 बिलियन का LNG का स्कैंडल सामने आ गया। यही डॉक्टर आसिम हुसैन के उसमें सामने आया वजारत के ज़माने में, और उसको सुप्रीम कोर्ट ने सुमोटो एक्शन लेके, चूंकि वो गैर शफाफ तरीके से टेंडर उसके फ्लोट किया गया था और कंपनी भी एक डच कंपनी थी। अब कोई ये सोच सकता है कि डच कंपनी के पास गैस कहाँ से आएगी? ये तो वही हिसाब है कि मैं जाऊं और डच कंपनी एक कमरे के अंदर कंपनी बना लूं और कॉन्ट्रैक्ट गैर शफाफ तरीके से पाकिस्तान से हासिल करके कतर से या ईरान से गैस उनको प्रोवाइड कर दूं किसी तीसरे मुल्क को अपना प्रॉफिट रख के। ये वही चीज़ है कि जब वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, और बिल्कुल सही किया गया मैं जो समझता हूँ, अब उसके लिए प्रेशर डालने के लिए कि प्रेशर बिल्डअप हो, आवाम का प्रेशर बिल्डअप हो, और उस प्रेशर की वजह से जब हम जल्द से जल्द इसको इंपोर्ट करें LPG को या LNG को, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ। LNG या तो कतर से इंपोर्ट हो सकती है या बहरीन से हो सकती है, या अगर और सस्ती लेना है, हालांकि उसके ऊपर फ्रेट बहुत ज्यादा पड़ेगा, घाना से भी इंपोर्ट की जा सकती है। अवाम कितने ही चीखते और चिल्लाते रहे, लेकिन ये हुक्मरान अपनी आंखें और कान बंद रखकर अपनी नाकामियों को कामयाबियां करार देकर लूट खसूट का बाजार गर्म रखेंगे। खैर, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक। LPG पर चलने वाले रक्षों को बंद करने का कहा गया था। अब इस वक्त ये लातादाद रक्षे कहाँ जाएंगे और इनसे मुंसलिक अफराद, उनके घरों के चूल्हे कौन जलाएगा? किस्तों पे रक्षे लिए हैं CNG की वजह से। अभी इतनी महंगाई है, हम परेशान रहते हैं, सारा दिन लाइन में खड़े रहते हैं, रोजी कमाए बच्चों के लिए, जब मतलब इधर लाइन में खड़े रहे, मतलब अभी 14-15 और भी बढ़ा दिए, तो अभी क्या करें, अभी 2-2 दिन CNG नहीं मिलती, 1 घंटा काम करते हैं, 6 घंटे लाइन में लगते हैं। वो गवर्नमेंट चला नहीं सकते तो फिर छोड़ दो ना, हुकूमत छोड़ो भाई, हमें क्यों परेशान कर रहे हैं भाई? जब उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है तो वो गवर्नमेंट छोड़े भाई, हम परेशान हैं।
ورنہ یہ عوام روڈ پہ آ جائے گی. اس کو بولا اپنی صدارت کو مزے چھوڑو اور عوام کو دیکھو. گورنمنٹ کے پاس مسائل نہیں ہے سی این جی آن کرنے کے لیے یا کوئی فیسلٹی نہیں ہے کہ وہاں سی این جی جمی ہوئی ہے تو یہ ہو رہا ہے, تو اس کو کلیئر کرے نا, اپنے پلان لگائے تاکہ جدید پلان لگائے, سی این جی سب کو فراہم ہو. اور کمرشل جو بڑی گاڑیاں ہیں برائے مہربانی ان کو اسٹاپ کیا جائے, ان کی سی این جی پہ پابندی لگائی جائے. 2-3 کلو کے تو چلتا ہے, لیکن 20-25 کلو ایک گاڑی میں آ جائے تو عوام کو پریشانی ہوتی ہے. اور جو دوسرے لوگ ہیں ایمرجنسی جانے والے, ہاسپٹل جانے والے یا کسی پریشانی میں جانے والے, وہ سب اپنی جگہ پہ رک جاتے ہیں. اس طرح سے زندگی کا ماحول اسٹاپ ہو جاتا ہے. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. گورنمنٹ کو کوئی ایسے انتظامات کرے کہ تمام لوگوں کو سی این جی ملے. پاکستان کی اپنی گیس ہے, کسی غیر کی گیس نہیں ہے. جو اپنی فیسلٹی موجود نہیں ہے تو بیکار ہے ایسی فیسلٹی کا, اسے سب مکمل بند کر دے. اب لوگوں نے لاکھوں روپے اربوں روپے انویسٹ کیے ہیں سی این جی لگائی ہوئی ہے, تو وہ کیا کریں بیچارے. سی این جی کی گاڑی زبردستی ہم جو جس کو منع بھی کریں گے, آگے سے کتنے لوگ لڑتے ہیں, ہمیں بولتے ہیں اب ہم منع بھی تو نہیں کر سکتے نا, لڑتے ہیں. سر ہمیں پیٹرول کی سیل چلا رہے ہیں, سیل پیٹرول کی چل رہی ہے. اب سی این جی پہ آپ خود بخود لائن لگ گئی ہے, 2-3-4 بندوں کا منع کیا ہے, اس کے بعد لائن لگی ہے. ابھی اپنے پیچھے بولیں جی نہیں ملے گی, کوئی بھی نہیں رکے گا. کوئی اتنا کسی کے پاس وقت ٹائم تھوڑی ہے کہ وہ یہاں کھڑا رہے گا. سارے کے سارے مل جل کے لوٹ رہے ہیں عوام کو. ایسے میں ضرورت ایسی ہے کہ کوئی صالح قیادت آئے, کوئی امانتدار اور دیانتدار قیادت آئے جو مل کر ان سب مافیات کو ختم کرے. پھر اوپر سے مہنگی ہونے کے باوجود انہوں نے وہ کر دیا ہے کہ لوڈ شیڈنگ اتنی کر دی ہے. کو زرداری کو تحریک چلنی چاہیے اور بھرپور اس کا ساتھ دینا چاہیے. انہوں نے ملک کے چھوٹے طبقے سے لے کر سفید پوش طبقے تک جنہوں ارحم کر کے رخ دیا ہے. عوام روڈ مجبور ہو کے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں, کیونکہ یہ سب جو ہے نا یہاں پہ شوق سے نہیں آئے, یہاں پہ سب مجبور ہو کے آئے ہیں. 2200 خاندان نے اس ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ غریب عوام پیس رہے ہیں. کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے کہ جس کی ہم مثال دے سکیں کہ فلاں ادارہ اچھا ہے. ہر ادارے میں فارون بیٹھا ہوا ہے. ابھی ہم نے اکیڈمی جانا, لیکن اکیڈمی ہم نہیں جا سکتے اسی وجہ سے. روڈیں ساری بند ہے, جہاں ہم ابھی پیدل جائیں گے گھر, اور جہاں صبح ہم ناشتہ کرنے کے بغیر آتے ہیں اسکول. تو ہے ہی نہیں ہے ان کو. میں نے ایوب کا دور دیکھا ہے, فیلڈ مارشل ایوب کا دور دیکھا ہے. اس دور میں صرف ایک مرتبہ کالج کے بچوں نے کہا تھا کہ ایوب کتا ہے, تو وہ چلا گیا تھا, سلام کر کے عوام کو چلا گیا تھا. یہ بے غرض لیڈر ہمارے جو ہیں. دیکھیے یہی ہے ان کا مقصد, یہ ہے کہ ایل پی جی کو فروغ, مگر ایل پی جی تو بہت مہنگی ہے اور وہ ان کو رکشہ والوں کو لینے میں بھی پرابلم ہے. یہ میرے سمجھ نہیں آتا کیا احمقانہ انہوں نے یہ کوشش کر رہے ہیں. افسوسناک امر یہ ہے کہ حکومتی پالیسیاں تھیں, پچھلی حکومت نے بھی یہ روزگار اسکیم دی اور اس کے ساتھ سی این جی اسکیم, سی این جی رکشہ یہ انٹروڈیوس کرایا ہے, اور ہزاروں کی تعداد میں. اب ایک مارکیٹ کے سامنے تقریباً یہ سمجھے کہ 150 رکشہ کھڑا ہوتا ہے, اور یہاں کی تقریباً ہزاروں مارکیٹیں جس کے سامنے وہ رکشے والے کھڑے ہوتے ہیں. لوگوں کو روزگار ملا, لوگوں نے اس اپنے پیسے لگا کے وہ رکشہ خریدے کہ چلو جی وہ 2 اسٹوک رکشہ ہے جس کے اوپر حکومت پابندی لگا رہی تھی, اس کی وجہ سے ٹک ٹک آوازیں زیادہ آتی تھی. یہ نوائز پولوشن بھی ختم ہوئی اور ایئر پولوشن بھی ختم ہوئی, دونوں چیزیں ختم ہوئی. تو سب سے پہلے ان کے روزگار کا بندوبست کرنا چاہیے, کیونکہ اگر آدمی بے روزگار ہوگا تو ڈکیتیاں کرے گا, چوریاں کرے گا, روڈوں پہ آئے گا یا قتل عام کرے گا. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ان لوگوں کو بھی پرائرٹی دینی چاہیے, اور خاص طور پہ اگر بڑی ٹرانسپورٹ میں سی این جی بند کی جاتی ہے تو رکشے والوں کو سی این جی جو ہے وہ ضرور دی جائے. سی این جی رکشے لانے والی بھی حکومت تھی کہ اس سے غریب آدمی کو روزگار ملے گا, اور سال بھر ہوا اس کو آئے ہوئے, اب وہ ایک دم سے ان کے اوپر بھی پتھر مار رہے ہیں کہ بھائی اس کو بھی ختم کرو. اب اگر کل کو وہ سی این جی رکشوں میں ایل پی جی لگاتے ہیں تو اور زیادہ نقصان دہ, کیونکہ میرے حساب سے سی این جی رکشہ فیکٹری ان کی کمپنی فٹڈ چیز آ رہی ہے, اس کو اگر وہ چھیڑیں گے تو کل کو اور حادثات ہو سکتے ہیں. گیس سلنڈرز کے معیار کو جانچنے کے لیے ایک پورا طریقہ کار موجود ہے, لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ابھی بھی غیر قانونی اور ناقص سلنڈروں پر کام ہو رہا ہے. ہم تو 10 سال پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ سڑکوں پہ بیٹھ کے گیس سلنڈر سی این جی سلنڈر لگا رہے ہیں, یہ بڑا ظلم ہے اور ان کو بین کیا جائے. اور آج انہوں نے جا کے کہا کہ جب انہوں نے بین کر دیا امپورٹ, اب کہہ رہے ہیں کہ سب جب ہے ہی نہیں سلنڈر تو اب کیا پابندی لگا رہے ہیں. یہ محکمے کی ذمہ داری ہے, ایچ ڈی آئی پی کے جو ذمہ دار افسران ہیں ان کے اوپر قتل کے مقدمات درج ہونے چاہیے, اوگرا حکام کے اوپر قتل کے مقدمات درج ہونے چاہیے. یہ قتل کرنے کے مترادف ہے کہ ان کا ڈپارٹمنٹ سویا ہوا ہے, پیسے لیتے ہیں
اور وہ जाके अपनी जो जिम्मेदारी है बहैसियत ऑफिसर बहैसियत वर्कर, वो क्योंकि तनख्वाहें ले रहे हैं, ओगरा के अफसरान तनख्वाहें ले रहे हैं, HDIP के अफसरान तनख्वाहें ले रहे हैं, उनके वर्कर से कितने सिलेंडर मुझे बताएं, डेटा दें वो। और मैं ये पूछने का तमाम मुसाफिरों की जानिब से, तमाम पाकिस्तान के कंज्यूमर्स की जानिब से ये हक रखता हूं। नहीं, अगर वो लिस्ट जारी करेंगे तो मैं आज नहीं कल, और मैं अपने जो हमारी जो वकील हैं हमारे कंज्यूमर एसोसिएशन के लॉयर्स, उनको मैंने कहा है कि अगर ये बरवक्त इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की तो इनके खिलाफ जो है कत्ल के मुकदमा दर्ज कराने के लिए जो है अदालत से रुजू करें। ये तो ओगरा को चाहिए कि सीधा सबसे पहले जितनी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट है सबसे पहले इनको एक टेस्ट सर्टिफिकेट दें। शुरू में जब CNG लगे थे तो वो एक छोटा सा शीशे पे स्टिकर लगाते थे, जो कि वो 5-6 महीने चला, उसके बाद भी ख़त्म हो गया है। 1996-97 की बात है। अब तो माशाल्लाह 10-15 साल हो चुके हैं इसको, और जितना वक्त बढ़ता जा रहा है लोग उसको भूलते जा रहे हैं। हर कोने गली में आदमी सिलेंडर लाके लगा देता है। हुकूमत का कहना यह है कि CNG एसोसिएशंस गैस के इशू पर अवाम से झूठ बोलना और उन्हें लूटना छोड़ दें, और CNG मालिकान गैस स्टोर हैं। ये कुछ पर्टिकुलर पर्सन्स को शायद उन्होंने कहा है। हमारी तो कल भी मीटिंग हुई है और हमसे उन्होंने कोई ऐसी जिक्र नहीं किया है। जहां तक गैस की चोरी हो रही है, हम कहते हैं उनको फांसी लगा दो, अब तो कानून बन गया है। हम उनके साथ नहीं है, ना हम उनका साथ देंगे। जितनी ट्रांसपेरेंट हमारी CNG एसोसिएशन है, क्योंकि इसमें ना तो किसी तरह कोई चोरी हो सकती है ना कुछ हो सकता है, ऐसा सरासर गलत है। हमारे यहाँ बड़ा हर चीज देखभाल की चीज करी जाती है, चोरी का तो इसमें कोई सवाल पैदा ही नहीं होता कि कौन चोर है और कौन लुटेरा है। लोगों के तसरात भी आपके पास आ रहे हैं, मुझसे आप पूछने की आपको जरूरत ही नहीं है। आप सारी चीजें एक्सपोज हो गई हैं। जो लोग ये कह रहे थे कि जी ये सारी CNG गैस ही ले जाती है, हमारे चूल्हे बांधे, अब उनको पता लग गया है कि ये गैस कहाँ जा रही है। ये देखें, अवाम को ये बड़ा अच्छा सबक मिल रहा है कि जब आप वोट देने जाएं तो सोच समझ के अपना वोट दें। ये इसका रिजल्ट जो है आपके सामने आ रहा है कि आप कि जो चीज सब कुछ है, जो आपका हक है, वो आपको नहीं मिल रहा। डॉक्टर साहब बेचारे बेसिकली मेडिकल फील्ड के आदमी हैं। अल्लाह मियां ने उनको परेशान ये किया कि उनको मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम लगा दिया। उनको तो ये भी नहीं पता कि अपने उनके जियाउद्दीन हॉस्पिटल के अंदर जिस MRI के वो 5,500 जो हॉस्पिटल चार्ज करता है, या 8,500 रुपए जिस MRI के चार्ज करता है, उसकी रॉ मटेरियल का जो फिल्म है कि वो 240 रुपए की तो वो फिल्म आती है। उनको ये भी नहीं पता कि दूसरा हॉस्पिटल जो उनका क्लिफ्टन में पे है, उसी MRI के वो 18,500 या 19,000 रुपए चार्ज करते हैं। तो उनके पास तो मार्जिन ऑफ प्रॉफिट तो बड़ा ज्यादा है। मैं तो सोच रहा हूँ अपना CNG और पेट्रोल पंप बेच के क्यों ना मैं एक ऐसा हॉस्पिटल ही बना लूं जहाँ पे 240 रुपए की फिल्म के बदले में 8,000 रुपए चार्ज किया करूं। और जहां तक उन्होंने ये इल्जाम के CNG मालिकान ब्लैकमेलर होते हैं, तो भाई मैं तो सिर्फ गैस बेचता हूँ, उससे कोई पैसे लेता हूँ। मैं तो ये नहीं कहता कि यहीं चलो। आप प्रोफेशन तो ये कहता है कि भाई उधर पेशेंट मर गया, उसकी डेड बॉडी उस वक्त में दूंगा जब मुझे पेशेंट का वाकिंग जो है पेमेंट करेंगे। आप तो डेड बॉडी भी नहीं देते। तो ब्लैकमेलर मैं हूं या वो है, ये तो आवाम फैसला करेगी। किसी दौर में पेट्रोल महंगा था और डीजल सस्ता, अब तरतीब उलट गई है। CNG को फरोग देकर बाज़ हल्कों को माल कमाने का मौका दिया गया। अब LPG की हौसला अफजाई करके अवाम को मुश्किलात, दुश्वारी और खतरात में मुब्तला किया जा रहा है, क्योंकि अवाम जाने न जाने मगर हुक्मरान ये जानते हैं कि अवाम के सामने जितने मसाइल भी ला खड़े कर दिए जाएं, वो इनसे निपटने के आदी हो चुके हैं। इसी दुआ के साथ कि सदा सलामत रहे पाकिस्तान। अपनी होस्ट सबा शेख को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।